अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप SFJ न्यूज़ चैनल देख रहे हैं। मैं शहज़ाद फैसल हूँ। आज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। उम्मीद करता हूँ आप मेरी हौसला अफ़ज़ाई करेंगे और वीडियो को पसंद करेंगे। आज जिन मौज़ूआत पर हम बात करेंगे उनमें नंबर 1 ऑडियो लीक तहकीकात कमीशन का बाकायदा दूसरा इजलास हुआ, उस पर बात करेंगे। उसके साथ साथ हम बात करेंगे वफाकी वज़ीर कादिर पटेल की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस पर PTI का रद्द-ए-अमल। उसके बाद हम बात करेंगे इमरान खान साहब के मौक़िफ़ के बारे में, और उसके साथ साथ हम बात करेंगे कि PTI को छोड़ने वाले मेंबरान कौन कौन से हैं, और IMF डील पर बात करेंगे। तो व्लॉग का बाकायदा आगाज़ जो है वो हम PTI उम्मीदवारान को जो छोड़ रहे हैं उन पर से स्टार्ट कर लेते हैं। जो उम्मीदवार PTI छोड़ गए हैं उनमें सरे फहरिस्त जो है वो अली जैदी साहब हैं, राजा खुर्रम नवाज़ हैं, कर्नल हाशिम डोगर है, रायत तैमूर भट्टी है, और दीगर कुछ और भी जो हैं वो शामिल हैं। PTI छोड़ गए हैं। आपको बताते चलूँ कि अली जैदी साहब उन्होंने जो है वो पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा जी मैं अगर सियासत में हूँ तो जी इमरान खान के साथ हूँ। उसके साथ साथ उन्होंने कहा था कि जी मैं अगर इमरान खान को छोड़ने का जो है वो सवाल पैदा नहीं होता। उसके बाद उनको फिर जेल कर दिया गया, और फिर आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उसके साथ उन्होंने सियासत के साथ साथ PTI को भी खैरबाद का। उनका कहना था कि जी मैं मुल्क की तरक्की के लिए जो है वो दुआगो हूँ। उनका मज़ीद कहना था कि जी मैं जो है वो बाहर सरमायाकारी जो है वो अपने मुल्क के लाऊंगा। राजा खुर्रम नवाज़ की बात करते हैं। वो इस्लामाबाद से जो है वो एक एक्टिव कारकुन के तौर पर सामने आए थे। वो बड़े जो है वो लोग जो है वो इकट्ठे कर लेते थे, नौजवानों को इकट्ठा कर लेते थे एहतजाज वगैरह के लिए। लेकिन उन्होंने भी PTI को खैरबाद कह दिया। उनका कहना था कि जी वो मज़ीद सियासत में भी हिस्सा नहीं ले सकते। सुनने में जो हमें बात पता चली है वो ये है कि उनकी माँ जो है वो कैंसर की मरीज़ हैं, और जो है वो आखिरी स्टेज पर हैं। तो इस वजह से भी हो सकता है कि उन्होंने किनारकशी कर ली हो फ़िलहाल, क्योंकि जिस तरह का माहौल है। तो वो अगर गिरफ़्तार होते हैं तो उनकी माँ के लिए भी वो जो है वो अज़ियतनाक होता। कर्नल हाशिम डोगर की बात करते हैं तो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उनका कहना था कि जी फ़ौज हमारी रेड लाइन है, हम 9 मई के वाक़े की भरपूर मज़म्मत करते हैं। ये वो इस तरह की बातें की, और उन्होंने कहा जी वो PTI के साथ छोड़ रहे हैं, और कुछ जो है वो दोस्त उनके साथ थे, रायत तैमूर भी उनके साथ थे। तो कर्नल साहब की बात कर रहे हैं तो कर्नल साहब जो हैं वो कुछ ख़ास इनकलाबी जो है वो पहले भी नहीं थे। जब इमरान खान को वज़ीराबाद हमला हुआ उस टाइम वो जो है वो सूबाई वज़ीर दाखिला थे पंजाब के, और PTI की हुकूमत होने के बावजूद जो है वो FIR नहीं कटवा सके थे इमरान खान की। और उसके साथ साथ वो काफ़ी दिनों से वैसे भी खामोश थे। पहले भी जो वो अफराद हैं वो उन पर कुछ खासा यकीन नहीं करते थे। चलें वो छोड़ गए हैं। अली ज़ैदी साहब की बात कर लें तो कराची से, तो जो है वो कुछ जो है वो आवाम उनसे भी मुतनफ़्फ़र थी, और उनको पसंद नहीं कर रही थी। साथ में इमरान इस्माइल की बात करते हैं तो वो उनका भी सुनने में आया कि पुलिस ने जो है वो उनको जलाओ गिराओ मुकदमात में बेगुनाह करार दे दिया, और उनको भी आज रिहाई थी। सुनने में आया कि उन्होंने भी आज अपने 5 साथियों समेत प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है। देखें वो क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। उसके साथ साथ हम बात करते हैं वफाकी वज़ीर कादिर पटेल की न्यूज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस पर PTI का क्या रद्द-ए-अमल था। PTI के रहनुमा फ़ारूक हबीब साहब जो हैं वो उन्होंने उसके रद्द-ए-अमल में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उनका कहना था कि एक आवारागर्द, घटिया और बेहुदा प्रेस कॉन्फ्रेंस बेशर्मी और लुचरपन की उम्दा बेहतरीन मिसाल थी। उनका कहना था कि किसी की जो है वो यूँ मेडिकल रिपोर्ट पेश करना उनकी ज़ाती आत पर हमला है। उनका कहना था कि जरदारी का फ्रंट मैन उनके हर काले धंधे में जो है वो शरीक कादिर पटेल भत्ताखोरी और कत्ल व गारत में मुलविस है। उन्होंने कहा कि जो है लाक़ानूनियत और आइन की पामाली जारी है। मुल्क को जो है वो बनाना रिपब्लिक बना दिया गया।
اور ان کا مزید کہنا تھا کہ عوام جو ہے ریاست جو ہے وہ ان اوباشوں کو جو ہے وہ بے لگام نہ چھوڑے، ان کو لگام ڈالے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ جو ہے وہ یہ بےہودگی جو یہ کر رہے ہیں اس کو نہ برداشت کیا جائے گا، اور نہ عوام جو ہے وہ ان کو اس مجرموں کو جو ہے وہ ایسی بےہودگی کی اجازت دے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے ہیں آڈیو لیک تحقیقات کمیشن کا آج دوسرا اجلاس ہوا جسٹس قاضی فائزی سے کی سربراہی میں۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ کل چیف جسٹس عمر اتب نیال کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ جو ہے اس نے فیصلہ دیا تھا، اور اس نے ان تحقیقات کمیشن کو جو ہے وہ کام کرنے سے روک دیا تھا۔ لیکن آج ان کا اجلاس ہوا، انہوں نے کہا کہ جی پہلے قاضی صاحب نے کہا کہ جی پہلے نوٹس جاری ہونا چاہیے، تو اس طرح کی انہوں نے باتیں کی، لیکن بعد میں انہوں نے کہا کہ جی ہم حکم نامہ لکھوائیں گے۔ بعد میں جو حکم نامہ آیا تو انہوں نے جو ہے وہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں جو ہے وہ کام روک دیا۔ بعضاں جو ہے وہ کمیشن کا جو سامان پرنٹر وغیرہ جو ہے وہ چیزیں جو ہے وہ اٹھا لی گئیں اور واپس جو ہے وہ پہنچا دی گئی اپنے آفیسز میں۔ نمبر 4 ہم بات کرتے ہیں عمران خان صاحب کے، تو انہوں نے کل کوئی چھوٹا سا خطاب کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ جو ہے وہ میں جو ہے وہ ملک کی خاطر جو ہے وہ مذاکرات کے لیے تیار ہوں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ ملک کو جو ہے وہ دلدل میں دھکیل رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پی ڈی ایم جو ہے اس سے ان کا ووٹ بینک کم ہو رہا ہے، جبکہ میرا جو ہے وہ بڑھ رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر پی ڈی ایم کو یہ لگتا ہے کہ وہ یوں امیدواران کو توڑ کر اور پی ٹی آئی کو کریش کر لے گی تو یہ ان کی خام خیالی ہے۔ خیر مزید انہوں نے کہا ہے کہ وہ مذاکراتی ٹیم بنا رہے ہیں ہم بہت جلد، اور مذاکرات کے لیے تیار ہیں، دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ہم بات کرتے ہیں آج سینیٹرز کا سننے میں آیا کہ پی ٹی آئی کے سینیٹرز جو ہیں وہ پی ٹی آئی کو چھوڑ رہے ہیں، لیکن بعضاں جو ہے وہ سینیٹر شہزاد وسیم صاحب ان کی جو ہے وہ پریس کانفرنس ہوئی، تمام ٹی وی چینل پر لائیو دکھائی گئی، حتیٰ کہ پی ٹی وی پہ بھی لائیو دکھائی گئی۔ سب کو یہی لگ رہا تھا کہ وہ جو ہے وہ پی ٹی آئی چھوڑ رہے ہیں، لیکن ہوا کچھ اس کے برعکس۔ انہوں نے پریس کانفرنس کی، انہوں نے جو ہے وہ باتیں کی، 9 مئی کے واقعات کو مذمت کی، لیکن آخر میں انہوں نے کہا کہ جی وہ پی ٹی آئی کے حصہ ہیں اور اپوزیشن لیڈر ہیں سینیٹر میں، تو انہوں نے کہا کہ بطور اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ اپنی ذمہ داریاں جو ہے وہ احسن طریقے سے جو ہے وہ سر انجام دیتے رہیں گے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ وہ جو ہے وہ پی ٹی آئی نہیں چھوڑ رہے۔ چلیں یہ ایک قسم کا پرینک ہی ہے، آپ سمجھ لیں۔ اس کے ساتھ ہم بات کرتے ہیں اکانومی پر، تو آپ کو بتاتا چلوں کہ آج جو ہے وہ ڈالر ریٹ جو ہے وہ 313 روپے ہو گیا ہے اوپن مارکیٹ میں۔ آج کل جو ہے حکومت کی توجہ جو ہے وہ ڈالر سے کم عمران خان پر زیادہ ہے کہ وہ اس کو کیسے جو ہے وہ روکنا ہے ڈالر کو، تو وہ روک نہیں پا رہے۔ وزیر اعظم صاحب کا کہنا تھا کہ جو ہے وہ آئی ایم ایف ڈیل جو ہے وہ ہم سے نہیں کر رہا۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم جو ہے وہ قرضوں یا رقم کی وصولی کے لیے جو ہے وہ ہم چائنا پہ انحصار کر رہے ہیں۔ میرے خیال سے جو ہے وہ ایک حکومت کی سب سے بڑی غلطی ہوگی کہ قرضوں کے لیے جو ہے وہ کسی ایک ملک پر انحصار کرنا۔ دیکھیں چلیں اب حکومت کی جو ہے وہ پالیسی ہے وہ کیا کرتے ہیں وہ بعد میں دیکھا جائے گا، یا یہ ہے۔ اس کے ساتھ بات کرتے ہیں امریکہ کی، تو امریکہ جو ہے وہ اس ٹائم جو ہے وہ ڈیفالٹ کے دانے پہ کھڑا ہے۔ 5 جون تک اگر انہوں نے جو ہے وہ نیا قرضہ نیا لیا تو جو ہے وہ امریکہ بھی وہ ڈیفالٹ کر جائے گا۔ رات میٹنگ ہوئی ریپبلکن کی جس میں جو ہے وہ اس ڈیموکریٹ کی بھی، اور اس ٹائم جو ہے وہ صدر بائیڈن بھی موجود تھے۔ دیکھیں اب کیا ہوتا ہے۔ اگر امریکہ ڈیفالٹ کرتا ہے تو اس کا براہ راست جو اثر ہے وہ پاکستان پر بھی ہوگا، کیونکہ پاکستان ایک چھوٹی اکانومی اور انہوں نے جو ہے وہ شورٹی بانڈز جو ہیں وہ امریکہ نے دیے ہوئے ہیں ہمیں۔ اگر امریکہ وہ واپس لیتا ہے تو وہ پاکستان کے دیوالیے پن کے جو ہے وہ ایک وجہ بن سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بات کرتے ہیں عمران ریاض خان کے بارے میں، تو ان کے بارے میں تشویشناک خبریں جو ہے وہ موصول ہو رہی ہیں۔ ایک جو ہے عالمی واچ ڈاگ رپورٹرز اس کی تشویشناک خبر
اس نے شیئر کی. اس نے کہا کہ سفارتی ذرائع سے معلومات ملی ہیں کہ جو عمران ریاض ہے اس پر تشدد کیا گیا اور ہو سکتا ہے کہ وہ دران حراست جو ہے وہ جو ہے ان کی موت واقع ہو گئی. اللہ کرے کہ ایسا کچھ نہ ہو اور جو ہے وہ خیر خیریت سے ہوں. اللہ ان کو لمبی زندگی عطا کرے. میرا نہیں خیال کہ ایسا ہوا ہوگا, اللہ بہتر جانتا ہے کہ جو بھی ہوا. چلیں اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ خیریت سے ہوں. آج کے لیے اتنا ہی. کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. اللہ حافظ.